إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم قابل احترام حاضرين جمعة معزز خواتین ملت سب سے پہلے تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم پر ہر قسم کی نعمتیں مکمل فرمائی بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں کا برکتوں کا بندے کو مستحق بنا دیتا ہے صلوات ربی و سلامہ علیہ معزز حاضرین خیر کے اللہ تعالیٰ نے بڑے دروازے رکھے ہیں نیکیوں کی بڑی قسمیں ہیں مختلف میدان ہیں کہ جس میں بندہ خیر اور نیکی کے کام کر سکتا ہے خیر کے کاموں کی توفیق ملنا یہ اللہ کے فضل و کرم سے ہوا کرتا ہے اللہ تعالیٰ جسے توفیق عطا کر دے چاہے جس خیر کی کیوں نہ ہو جس بھلائی کی کیوں نہ ہو جس نیکی کی کیوں نہ ہو یہ محض اللہ کے فضل اللہ کے کرم سے کسی بندے کو توفیق نصیب ہو سکتی ہے کیونکہ یہ ہمارا ماننا ہے کہ لا حول ولا قوة الا باللہ کہ رتی بھر بھی طاقت اگر ہمارے اندر ہے کسی بھی تصرف کا اختیار ہمیں ملا ہے کسی بھی نیکی کی توفیق ہمیں ملتی ہے تو صرف اور صرف اللہ کی طرف سے اللہ کی مدد سے اللہ کی توفیق سے ہوا کرتا ہے ورنہ انسان کی طاقت نہیں ہے کہ اپنے طور پر کوئی نیکی یا کوئی برائی کر بیٹھے جب تک کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اسے اجازت نہ ہو جب تک کہ وہ اللہ تعالیٰ کی توفیق میں نہ رہے تب تک کسی خیر کی اسے توفیق بھلائی کی اسے راہ نظر نہیں آتی معزز حاضرین
جس کسی کو خیر کی کوئی توفیق مل جائے، نیکی کا کوئی راستہ مل جائے، کوئی نیکی اسے اچھی لگے، اسے پسند آئے، وہ اس کو کرنے لگے، تو اسے چاہیے کہ وہ اس نیکی پر دائم و قائم رہے، جمع رہے، اس نیکی کو نہ چھوڑے، اس نیکی کے کام کو حقیر نہ سمجھے، اگرچہ وہ اکیلا کیوں نہ کرتا ہو، کوئی دوسرے کیوں نہ کرتے ہوں، وہ اللہ کے اس فضل، اللہ کے اس توفیق کو اپنے اوپر ایک بڑی نعمت تصور کرے اور اس نیکی کو ہمیشہ کرتا رہے۔ ابھی اللہ تعالیٰ نے رمضان جیسی ہمیں نعمت نصیب کی تھی، جس میں اللہ نے نیکیوں کی لوگوں کو توفیق دی ہوگی، لوگوں نے نیکیوں کے خیر کے کام کیے ہوں گے، کسی کو کوئی نیکی اچھی لگتی ہے تو کسی اور کو کوئی اور نیکی اچھی لگتی ہے، کسی کو نماز میں شوق ہے تو کسی کو صدقہ و خیرات میں شوق ہے، کسی کو قرآن کی تلاوت اچھی لگتی ہے تو کسی کو اللہ کے راستے میں خرچ کرنا، مصیبت زدوں کی مصیبتوں کو دور کرنا، یہ اسے بڑا پسند آتا ہے، کسی کو اللہ کی تسبیح اچھی لگتی ہے، اللہ کی تحمید اچھی لگتی ہے، تو کوئی امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے کاموں میں بہتری محسوس کرتا ہے، وہ اسے اچھا لگتا ہے۔ غرض یہ کہ جس کو اللہ جس نیکی کی توفیق دے دے، جس کو جو اچھائی کی توفیق نصیب ہو جائے، وہ اس کو کرتا رہے، اس پر دائم رہے، اس پر قائم رہے، اس پر جمع رہے، یہ اس کے لیے دنیا و آخرت کی کامیابی کا ایک راستہ بن سکتا ہے۔ معزز حضرین، کچھ الفاظ ہیں جو حدیث کے طور پر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف منسوب ہیں، لیکن حدیث ضعیف ہے۔ وہی بات سلف صالحین میں سے کئی لوگوں سے منقول ہے، ان کے اپنے قول کے طور پر، ان کی اپنی نصیحت کے طور پر، ان کی اپنی حکمت کے طور پر یہ بات مشہور ہے، من اصاب من شیء فلیلزمہ، کہ جس کو کوئی اچھی چیز مل جائے اسے لازم پکڑا رہے، اسی پہ وہ جمع رہے۔ ایک اور لفظ میں یہ بات آتی ہے، من بورک لہ فی شیء فلیلزمہ، جس کو کسی کام میں برکت نصیب ہو جائے تو اسے لازم پکڑا رہے، اسے بار بار کرتا رہے، اس پر وہ جمع رہے۔ ایک اور الفاظ یہ ہیں، اذا فتح لأحدکم رزق من باب فلیلزمہ حتی یتغیر او یتنکر، کہ جس کسی کو کوئی خیر کا راستہ مل جائے، کوئی بات بھلی لگنے لگے، وہ خیر کے کام کو کرنے کی توفیق اسے نصیب ہو جائے تو اس کو کرتا رہے، اس کو مسلسل وہ کرتے رہے، جب تک کہ حتی یتغیر او یتنکر، کہ جب تک کہ وہ چیز تبدیل نہ ہو جائے، حالات نہ بدل جائے، اس چیز میں بگاڑ نہ پیدا ہو جائے، تب تک وہ خیر کے کام میں لگا رہے۔ ابراہیم نخعی رحمہ اللہ کہا کرتے تھے، کان یکرہ للرجل اذا رزق فی شیء ان یرغب عنہ، کہ اگر کسی کو کسی خیر کے کام میں شوق لگنے لگے، اس کو کرنے لگے، تو یہ مکروہ ہے، ناپسندیدہ ہے کہ اس کام کو چھوڑ کے کسی اور کام کی طرف لگ جائے، اس کام کو چھوڑ کے کوئی اور نیکی کی طرف وہ راغب ہونے لگے، اس کو باقی رکھے، اس کو جاری رکھے، اس کے ساتھ کسی اور کو جوڑ لے تو جوڑ لے، لیکن جس کو وہ پسند کرتا ہو اس نیکی پر مسلسل جمع رہے، اس کو چھوڑ دینا یہ مکروہ چیز سمجھی جاتی تھی۔ معزز حضرین، ہماری اپنی زندگیوں پر ہم غور کریں، جس کسی کو اللہ نے کسی بھلائی کی توفیق دی ہوگی تو وہ بھلائی جسے وہ کر رہا ہے اس کو کبھی حقیر نہ جانے، اس کو کبھی حقیر نہ سمجھے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ اس کی کوئی چھوٹی سی نیکی اللہ کو پسند آ جائے اور اللہ تعالیٰ کے نزدیک اللہ کی رضامندی کے حصول کا ذریعہ بن جائے، اللہ کو راضی کرنے کا وہ ذریعہ بن جائے۔ لوگوں کو دیکھا دیکھی کہ اس کو دیکھا وہ فلاں کر رہا ہے،
فلاں کو دیکھا وہ کچھ اور کر رہا ہے، فلاں کو دیکھا وہ کسی اور کام میں مشغول ہے، کہ اور نیکی میں مشغول ہے، تو اپنی نیکیوں کو چھوڑ کر اس طرف نہ جائے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ جو نیکی کر رہا تھا اس کی توفیق بھی چلی گئی اور جس طرف گیا اس کی توفیق اسے نصیب نہ ہو سکی. لا يحقرن احدكم من المعروف شيئا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ تم میں سے کوئی کسی معروف کو، کسی بھلائی کو کبھی حقیر نہ جانے، کبھی حقیر نہ سمجھے، بلکہ یہ اللہ کا فضل، اللہ کی توفیق اور اللہ کی رحمت ہے جو اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو نصیب کرتا ہے. لوگوں کی صلاحیتیں مختلف ہیں، لوگوں کی سوچ مختلف ہے، لوگوں کی طاقتیں مختلف ہیں، لوگوں کے جسم مختلف ہیں، لوگوں کے لیے پیش آنے والے حالات مختلف ہیں، لوگوں کو میسر ہونے والی جو سہولتیں وہ مختلف ہیں، تو اس اعتبار سے لوگوں کی ترجیحات بھی مختلف ہوں گی، لوگوں کی سوچ بھی مختلف ہوگی، نیکیوں کو دیکھنے کا زاویہ بھی مختلف ہوگا. کسی کو نماز زیادہ پسند ہوگی، کسی کو روزے زیادہ پسند ہوں گے، کسی کو صدقہ و خیرات زیادہ پسند ہوگا، کسی کو تلاوت زیادہ پسند ہوگی، کسی کو دعا کرنا زیادہ پسند ہوگا، کسی کو بھلائیوں کا حکم دینا زیادہ پسند ہوگا. جس کو جو پسند ہے خیر کے کام وہ کرنے لگے، اس میں کبھی پیچھے نہ ہٹے. لیکن اتنا ضرور یاد رکھیں کہ جو چیزیں اللہ تعالیٰ نے ہم پر فرض کی ہیں، جو چیزیں اللہ تعالیٰ نے ہم پر فرض کی ہیں، بحیثیت مسلمان ہم پر فرض ہیں کہ پانچ وقت کی نماز پڑھیں، حیثیت والے ہوں تو زکوٰۃ نکالیں، رمضان نصیب ہو جائے تو روزہ رہ لیں، حیثیت والے ہوں تو زندگی میں ایک مرتبہ حج ضرور کر لیں، بیوی بچے والے ہوں تو بیوی بچوں کا خیال رکھیں، تجارت کرتے ہوں تو تجارت میں سچائی اور دینی اخلاق کو اپنائے رکھیں، پڑوسیوں کا خیال رکھیں. یہ جو بنیادی نیکیاں ہیں، بنیادی خیر کے کام ہیں، ان خیر کے کاموں کے کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کسی بندے کو کسی نفل کام کی توفیق نصیب کر دیتا ہے، کوئی ایک باب میں زیادہ آگے نکل جاتا ہے، کوئی ایک نیکی میں دوسروں کے مقابلے زیادہ کرنے لگتا ہے، تو وہ اس کو اپنے لیے اللہ کی ایک نعمت تصور کرے، اس پر جمع رہے، اس کو مسلسل کرتا رہے، اور یہ چیز اللہ تعالیٰ کو بڑی پسند ہے. معزز حاضرین، جس کو اللہ نے جس بات کی توفیق دی ہوگی، جیسے اللہ نے کسی کو نماز پڑھنے کی توفیق نصیب کر دی، نماز بڑے شوق سے پڑھتا ہے، بڑے شغف سے پڑھتا ہے، بڑے انہماک سے پڑھتا ہے، خشوع خضوع کے ساتھ ادا کرتا ہے، نفل کی پابندی کرتا ہے، وہ کسی دوسرے کو حقیر نہ سمجھے جو فرض نمازوں کے بعد کسی اور نیکی میں لگا ہو، بھلائیوں کے کام کرنے میں لگا ہو، ذکر و اذکار میں لگا ہو. یہ بندہ اس کو حقیر نہ سمجھے، وہ بندہ اسے حقیر نہ سمجھے، اس کی نیکیاں اس کی نظروں میں کم نہ ہو، اس کی نیکیاں اس کی نظروں میں کم نہ ہو. ہر ایک دوسرے کی فکر اس لحاظ سے کرے کہ اللہ نے جس کو جو توفیق دینا چاہی اللہ نے توفیق دے دی. معزز حاضرین، حکما نے لکھا ہے کہ یہی حکمت بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جنت کے کئی دروازے رکھے ہیں، جنت کے اللہ تعالیٰ نے کئی دروازے رکھے ہیں. بخاری مسلم کی حدیث ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، من انفق زوجین فی سبیل اللہ نودی من ابواب الخیر، کہ جو آدمی جوڑا جوڑا کر کے اللہ کے راستے میں خرچ کرنے لگے، اسے خیر کے دروازوں سے ندا لگائی جائے گی، آواز لگائی جائے گی. فمن کان من اہل الصلاح دعی من باب الصلاح، ومن کان من اہل الجہاد دعی من باب الجہاد، ومن کان من اہل الصیام دعی من باب الریان، جو آدمی نماز کا پابند ہو، نماز کا شغف ہو، اسے نماز کا دروازہ بلائے گا، جنت میں نماز کے دروازے اسے داخل ہوگا. جس آدمی کو روزے زیادہ پسند ہوں گے، روزے کی کثرت اس کی زندگی میں ہوگی، روزے کے دروازے سے اسے اللہ تعالیٰ داخلہ نصیب کرے گا جنت کا. جس آدمی کو جہاد پسند ہو، اللہ کے راستے میں جہاد وہ کرنے والا ہو، اللہ تعالیٰ جنت میں اس کو جہاد کے دروازے سے داخل کریں گے. اللہ نے مختلف دروازے رکھے ہیں، نیکیاں مختلف ہیں، دروازے مختلف ہیں. اللہ تعالیٰ جس کی زندگی میں جو کثرت ہو، اس دروازے سے اللہ تعالیٰ جنت کا داخلہ اسے نصیب کرتے ہیں. اس میں اس بات کی دلیل ہے
کہ اگر کسی کو کوئی نیکی زیادہ پسند ہے وہ اس کو کرنے لگے فرائض کی ادائیگی کے بعد، ارکان اسلام کی پابندی کے بعد، ارکان ایمان پر مکمل ایمان کے بعد، اخلاق اسلام کی پابندی کے بعد، اگر وہ کسی ایک نیکی کو لازم پکڑا رہے، مسلسل کرتا رہے، انشاءاللہ تعالی قیامت کے دن اس نیکی کے دروازے سے اللہ تعالی اسے جنت کا داخلہ نصیب کریں گے. اب کوئی اسے حقیر نہ سمجھے، کوئی اسے معمولی نہ سمجھے، ایک دوسرے کے اعمال کو معمولی سمجھنا یہ شریعت کی حکمت کے خلاف ہے. قرآن مجید کی ایک آیت ہے، اہم یقسمون رحمت ربک نحن قسمنا بینہم معیشتہم فی الحیات الدنیا، کیا یہ لوگ اللہ کی رحمتوں کی تقسیم کرنے لگے ہیں؟ اہم یقسمون رحمت ربک، آپ کے رب کی رحمتوں کی تقسیم کیا ان کے ہاتھ میں ہے؟ نحن قسمنا بینہم معیشتہم فی الحیات الدنیا، یعنی اللہ تعالیٰ نے اس آیت کو کافروں اور مسلمانوں کے درمیان دنیا کی تقسیم کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا کہ جب اللہ تعالیٰ نے نبی کریم علیہ السلام کو نبوت عطا کر دی، اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی کو نبوت دے دی، تو قریش کے لوگ کہنے لگے کہ یہی ملا نبوت کے لیے، فلاں کو ملنا چاہیے تھا، فلاں کو نبوت ملنی چاہیے تھی. جب یہ اعتراض کرنے لگے کہ محمد کو کیوں ملی، فلاں کو کیوں نہ ملی، فلاں کیوں رسول نہ بنا، فلاں کیوں نبی نہ بنا، اللہ نے فرمایا اہم یقسمون رحمت ربک، آپ کے رب کی رحمت کو کیا یہ تقسیم کرنے لگے ہیں؟ تو تقسیم اللہ کے ہاتھ میں ہے، تقسیم اللہ تعالی کے ہاتھ میں ہے، بندہ اللہ کی تقسیم سے راضی رہے. معزز حاضرین، روایت میں آتا ہے کہ عبداللہ ابن العمر ابن عبداللہ العمری العابد، انہوں نے امام مالک کو اس بات کی طرف دعوت دیتے ہوئے خط لکھا. امام مالک رحمہ اللہ درس و تدریس میں تھے، حدیث سننے سنانے میں تھے، علم بانٹنے میں تھے، اور یہ بڑے زاہد تھے، بڑے عابد تھے. انہوں نے امام مالک کو خط لکھا، اس میں یہ لکھا کہ آپ کو چاہیے کہ آپ اس علم کے دروازے سے اٹھ کر کے آپ عبادتوں کی طرف آئیں، ریاضتوں کی طرف آئیں، انفرادی انعزال سب سے الگ تھلگ ہو کر کے عبادتوں کی لذتوں کو حاصل کرنے کی کوشش کریں، یہ آپ کو کرنا چاہیے. تو امام مالک رحمہ اللہ نے جواب میں لکھا ان اللہ عز و جل قسم الاعمال کما قسم الارزاق، کہ دیکھو جیسے اللہ نے رزق بانٹا ہے ویسے اللہ نے عمل بھی بانٹے ہیں، جیسے اللہ نے رزق بانٹا ویسے اللہ نے عمل بھی بانٹا ہے. فرب رجل فتح له في الصلاه ولم يفتح له في الصوم، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو اللہ نماز کی توفیق دے دیتا ہے، روزوں کی توفیق نصیب نہیں ہوتی، نماز کی توفیق ہوتی ہے، نفل پر نفل وہ پڑھتے جاتا ہے، روزوں کی توفیق نہیں ہوتی، صرف فرض پر وہ اکتفا کر لیتا ہے. وآخر فتح له في الصدقه ولم يفتح له في الصيام، ایک اور ہوتا ہے جس کو اللہ نے توفیق دی ہوتی ہے تو صدقہ و خیرات کی توفیق دی ہوتی ہے، روزوں کی توفیق نصیب نہیں ہوتی اس کو، روزوں کی توفیق اسے نہیں ملتی. وآخر فتح له في الجهاد ولم يفتح له في الصلاة، کچھ ایسے ہیں کہ جن کو جہاد کی توفیق مل گئی، نماز کی نفل نمازوں کی توفیق نہ ملی. یہ اللہ کی تقسیم ہے، یہ اللہ کی توفیق ہے، یہ اللہ کی طرف سے ایک مدد ہے. اللہ جس کسی کے سامنے کوئی راستہ کھول دیتا ہے تو اس کے لیے وہ راستہ کھلا رہ جاتا ہے. پھر اپنے تعلق سے کہا وَنَشْرُ الْعِلْمِ وَتَعْلِيمُهُ مِنْ أَفْضَلِ أَعْمَالِ الْبِرِّ، علم پھیلانا، علم لوگوں کو بانٹنا، یہ نیکی کے کاموں میں ایک افضل ترین کام ہے، بھلائی کے کاموں میں ایک افضل ترین کام ہے. وَقَدْ رَضِيْتُ مَا فَتَحَ اللَّهُ لِي فِيهِ مِنْ ذَلِكَ، کہتے ہیں کہ اللہ نے جو مجھے توفیق دی ہے میں اللہ سے خوش ہوں، میں اس سے راضی ہوں، مجھے وہ پسند ہے. وَمَا أَظُنُّ مَا أَنَا فِيهِ بِدُونِ مَا أَنْتَ فِيهِ، اور مجھے نہیں لگتا کہ جس علم کی طلب میں، جس علم کی نشر میں میں لگا ہوں، یہ تم جس نیکی میں ہو اس سے کوئی کم درجے کا ہے. اللہ نے ہر ایک کو درجہ دیا ہے، اللہ نے ہر ایک کو خیر کی توفیق دے رکھی ہے. وَأَرْجُوا أَن يَكُونَ كِلَانَا عَلَى خَيْر، کہنے لگے کہ مجھے امید ہے کہ تم بھی اور میں بھی دونوں خیر کے دروازے پر ہیں، دونوں خیر کے راستے پر ہیں. وَيَجِبُ عَلَى كُلِّ وَاحِدٍ مِّنَّا أَن يَرْضَى بِمَا قَسَّمَ لَهُ وَالسَّلَامُ، کہنے لگے کہ ہم میں سے ہر ایک کو
یہ ضروری ہے، ہر ایک پر یہ واجب ہے کہ جو اللہ نے جس کو جو توفیق دی ہے اس سے وہ راضی رہے، خوش رہے اور عمل کرتا رہے۔ والسلام علیکم، یہ خط لکھ کر کے ان کو بھیج دیا۔ اس میں اس بات کی دلیل ہے کہ انسان اپنے عمل کو بہتر، دوسروں کے عمل کو کمتر نہ سمجھے۔ اللہ نے توفیق بانٹی ہے جیسے اللہ نے رزق بانٹا ہے۔ اللہ جس بندے سے جو کام لینا چاہتا ہے اللہ تعالیٰ اس بندے سے وہ کام لے لیتا ہے۔ آپ تمنائیں نہ کریں کہ فلاں کو فلاں کام کرنا چاہیے، فلاں کو فلاں کام کرنا چاہیے۔ ہاں بعض اوقات ضرورت کے اعتبار سے، حالات کے اعتبار سے کسی کام کی ضرورت ہوتی ہے، کسی کام کی حاجت ہوتی ہے، کسی نیکی کی ضرورت ہوتی ہے، وہاں پر ابھارنا، لوگوں کو اس کی طرف راغب کرنا، ان کو شوق دلانا، یہ بڑی اچھی بات ہے۔ جیسے خود اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کیا کرتے تھے، جب کوئی قبیلہ آتا پریشان حال ہوتا، پریشان حال ہوتا، اللہ کے نبی ممبر پہ کھڑے ہو جاتے، لوگوں کو صدقہ و خیرات کی دعوت دیتے، آواز لگاتے، لوگ آتے صدقہ و خیرات کرتے، پھر مسئلہ ختم ہو جاتا، ہر کوئی اپنی نیکی میں لگ جاتا۔ اپنی فرائض کی ادائیگی کے بعد اللہ نے جس بندے کو جو توفیق دی ہے اس نیکی کو وہ مسلسل جاری رکھے اپنی زندگی میں، ہو سکتا ہے وہ عمل اس کی زندگی میں کامیابی کا ذریعہ بنے، اللہ کی رضامندی کا ذریعہ بنے۔ ابھی ہم نے رمضان گزارا، رمضان میں ہم نے مختلف نیکیاں کی ہوں گی، رمضان میں ہمیں مختلف توفیقیں نصیب ہوئی ہوں گی۔ جس کی طرف آپ کا شوق زیادہ ہو فرائض کی ادائیگی کے بعد، چاہے واجبات دینی طور پر ہوں، عقیدے کے، نماز کے، روزے کے، زکوٰۃ کے، حج کے واجبات ہوں، یا اپنے اخلاقی گھریلو واجبات ہوں، اپنے گھر والوں کا خیال رکھنا، پڑوسیوں کا خیال رکھنا، مختلف قسم کے حقوق العباد کے مسائل کے ہو جانے کے بعد اگر کسی نیکی کی توفیق اللہ نے آپ کو دے رکھی تھی، کسی نیکی کے میں آپ کو شوق رہا ہے، تو اس نیکی کو مسلسل کرنے لگیں، اس نیکی کی توفیق کو اللہ کا ایک فضل تصور کریں، اور کسی دوسرے کو حقیر نہ سمجھیں، اپنی نیکی کو معمولی نہ سمجھیں، اس کو کرتے رہیں، ہو سکتا ہے وہی عمل اللہ تعالیٰ کے نزدیک ہماری نجات کا ذریعہ بن جائے۔ کچھ اسی قسم کا معنی ہے، من بورک لہ فی شیء فلیلزمہ، اگرچہ کہ یہ حدیث نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت نہیں ہے، ضعیف ہے، لیکن مختلف صحابہ، مختلف تابعین، تبع تابعین اور سلف صالحین کے اقوال سے ثابت ہے کہ جس کسی کو کسی کام کی توفیق نصیب ہو جائے، کسی خیر و برکت کی توفیق نصیب ہو جائے، اللہ تعالیٰ کسی عمل میں، کسی نیکی میں اس کے برکت ڈال دے کہ بار بار اسے کرنے کا موقع ملے، تو اس کو اپنی زندگی میں ہمیشہ باقی رکھنے کی کوشش کرے، ہو سکتا ہے کہ وہ اس کی نجات کا ذریعہ بن جائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں خیر کے کاموں کو قبول کرنے اور اس پر عمل پیرا ہونے، اور اللہ تعالیٰ اس پر ہمیں اپنی زندگی بھر جمے رہنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، جیسا کہ ابھی یہ بات تفصیل سے گزری کہ کوئی بندہ کسی نیکی کو معمولی نہ سمجھے، کسی بھلائی کو معمولی تصور نہ کرے، بس اس بات کی کوشش ہو کہ اس پر وہ جمع رہے، اس کو مسلسل کرتا رہے۔ جیسا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، احب الاعمال الی اللہ ادومہ وان قل، کہ اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ پسند عمل وہ ہوتے ہیں جو مسلسل کیے جاتے ہیں، انسان زندگی میں مسلسل کرتا رہے، وان قل، اگرچہ کہ چھوٹا عمل کیوں نہ ہو، چھوٹی سی بات کیوں نہ ہو، اپنی کسی چھوٹی بات کو، کسی چھوٹی نیکی کو حقیر نہ سمجھے۔ ہو سکتا ہے آپ کسی کو خیرات میں ایک دو روپیہ، دس روپیہ دیتے ہوں، اس کو باقی رکھیں۔ ہو سکتا ہے آپ کسی دیکھ کو مسکراتے ہوں، اس مسکراہٹ کو اپنے چہرے پر باقی رکھیں۔ ہو سکتا ہے آپ اپنے کسی رشتہ دار کی دیکھ بھالی کرتے ہوں، اسے باقی رکھیں۔ ہو سکتا ہے آپ کے اندر یہ عادت ہو کہ آپ ہمیشہ زبان سے ذکر کرتے ہو، زبان پہ ذکر جاری ہو، اسے باقی رکھیں۔
غرض یہ کہ جو بھی نیکی ہو، جو بھی خیر کی توفیق آپ کو ملی ہو، شرط یہ ہے کہ بدعت کی حد کو نہ پہنچے، کوئی بدعت نہ ہو، آپ اس کو باقی رکھیں، خیر کو اپنے اندر باقی رکھیں، یہ آپ کے لیے خیر کی نشانی ہے اور اللہ تعالیٰ کے نزدیک بڑا پسندیدہ عمل ہے۔ اور معزز حاضرین، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا گیا، انک لتقل الصوم، ابن مسعود جو کہ ایک صحابی ہیں، ان سے کسی نے کہا کہ آپ روزے بڑے کم رکھتے ہیں، آپ روزے بڑے کم رکھتے ہیں، کیا بات ہے؟ قال انہ یضعفنی عن قراءۃ القرآن وقراءۃ القرآن احب الی منہ، اگر میں روزہ رہ جاؤں تو قرآن صحیح طور پہ مکمل پڑھ نہیں پاتا ہوں، قرآن کی تلاوت کی مواظبت پابندی نہیں ہو پاتی ہے، اور مجھے روزے سے زیادہ قرآن کی تلاوت پسند آتی ہے، میں نہیں چاہتا کہ روزہ رہوں، تھک جاؤں، قرآن کی تلاوت چھوڑ دوں، اس لیے میں قرآن کی تلاوت میں لگا رہتا ہوں۔ اللہ تعالی نے توفیق دی ہے، یہ فرض روزوں کے چھوڑنے کی بات نہیں ہے، یہ نفل روزوں کی بات ہے، نفل کاموں کی بات ہے، ورنہ فرائض جو اللہ نے فرض کیے ہیں وہ ہر ایک پر واجب ہیں، اس کی ادائیگی کے بعد کسی خیر کی توفیق کی بات یہ چل رہی ہے۔ ابن تیمیہ رحمہ اللہ لکھتے ہیں، وَقَدْ يَكُونُ الْعَمَلُ الْمَفْضُولُ أَفْضَلَ بِحَسَبِ حَالِ الشَّخْصِ الْمُعَيَّنِ لِكَوْنِهِ عَاجِزًا عَنِ الْأَفْضَلِ، بعض اوقات کوئی ایسا عمل ہوتا ہے اس کے مقابلے کوئی اور افضل عمل ہے، اس کے مقابلے کوئی اور اچھی نیکی ہے، اس کے مقابلے بندہ چھوٹی نیکی کو پکڑے ہوئے ہے، اس کے مقابلے بندہ چھوٹی نیکی کو پکڑے ہوئے ہے، کیونکہ وہ بڑی نیکی کرنے کی طاقت نہیں رکھتا، بڑی نیکی کرنے کی طاقت نہیں ہے اس کے پاس، چھوٹی نیکی کو لیے ہوا ہے۔ تو بعض اوقات اس کے نزدیک اللہ کو اس کا وہ عمل اس کے مقابلے زیادہ پسند آ جاتا ہے، چھوٹی نیکی اللہ کو زیادہ پسند آ جاتی ہے۔ اور کہتے ہیں، او لکونی محبتہ ورغبتہ واہتمامہ وانتباعہ وانتفاعہ بالمفضول اکثر، بعض اوقات ہوتا یہ ہے کہ بڑی بڑی نیکیوں میں انسان چلا جائے تو اس کا شوق نہیں رہ جاتا، اس کا شوق نہیں رہ جاتا، وہ اتنا فائدہ نہیں اٹھاتا اس سے، وہی چھوٹی نیکیاں کرے تو شوق رہتا ہے، دل سے وہ کرتا ہے، بار بار وہ کرتا ہے، ایمان اس کا بڑھتا ہے۔ تو ایسی حالت میں چھوٹی نیکیاں اس کے لیے زیادہ مفید ہیں، ایسی حالت میں چھوٹے بھلائی کے کام اس کے لیے زیادہ مفید ہیں۔ تو کہتے ہیں، فیکون افضل فی حقہ لما يقترن به من مزید عمله وحبه وارادته وانتفاعه، کہ جیسے اگر وہ چھوٹی نیکیوں کو صحیح بار بار کرنے لگے، مسلسل کرنے لگے، محبت اس سے اس کی ہو، دل اس سے اس کا لگا ہو، تو یہ اس کے حق میں زیادہ افضل اور زیادہ بہتر ہے، اگرچہ کہ اس سے بہتر کوئی اور کام کیوں نہ ہو۔ اس کی مثال دیتے ہیں ابن تیمیہ رحمہ اللہ، کہتے ہیں، كما ان المريض ينتفع بالدواء الذي يشتهيه ما لا ينتفع بما لا يشتهيه وان كان جنس ذلك افضل، کہ بعض اوقات بس بیمار ہوتے ہیں ان کو بڑی بڑی دوائیں اتنا کام نہیں کرتی جتنی چھوٹی دوائیں کام کرتی ہیں، چھوٹی موٹی دوا دے دو فوری چنگے ہو جاتے ہیں، درست ہو جاتے ہیں، بیماری چلی جاتی ہے، وہی بڑے علاج کرو، بڑی دوائیں کرو، وہ بیمار کے بیمار رہتے ہیں۔ تب اس میں بیماری کے اس دوا کا کوئی دخل نہیں ہے، یہ اس کا شوق، اس کی لگن، اس کی تڑپ، اس کی سائیکالوجی، اس کا بڑا اثر پڑتا ہے۔ اسی اعتبار سے کہتے ہیں کہ نیکیوں کا مسئلہ بھی ایسے ہے کہ جس کو جو توفیق ہو جائے کرتا رہے، لگا رہے، نیکیوں کو اللہ کی توفیق اور اللہ کا فضل تصور کرے، اس پر جمع رہے، بڑی نیکیوں میں جا کر کے، بڑی نیکیوں کا شوق رکھ کر کے اپنی چھوٹی نیکیوں کو ضائع نہ کرے، ہاں چھوٹی نیکیوں سے ترقی کرتے کرتے بڑے تک پہنچے، یہ الگ مسئلہ ہے، یہ اللہ کی مزید توفیق ہے، یا پھر اپنے عمل کو چھوڑ کر کے دوسروں کے اعمال کو حقیر سمجھنا، کم تر سمجھنا، یہ کسی صورت جائز نہیں ہے۔ تو معزز حاضرین، اللہ نے جو فضل ہم پہ کیا، اللہ نے جو ہمارے لیے راستہ کھولا، اللہ نے ہمارے لیے توفیق دی ہے، اس کو خیر اور خوبی سمجھ کر کے ان نیکی کے دروازوں کو ہم اپنے اوپر کھلے رکھیں اور باقی رکھنے کی کوشش کریں، اور جہاں تک ہو سکے اللہ کی رضا مندی، اللہ کی خوشنودی حاصل کرنا ہمارا یہ مقصد ہو، ایک دوسرے کو حقیر سمجھنا، ایک دوسرے کو بہتر نہ سمجھنا، ایک دوسرے کے اعمال کو غلط سمجھنا، انسان اس کے پیچھے نہ پڑے، بلکہ اللہ نے جو توفیق اسے نصیب کی ہے اس کو
کو حاصل کر کے اس پر جمع رہنے کی کوشش کرے۔ معزز حاضرین، کہنا یہی ہے کہ رمضان میں ہم نے بہت سے نیکیوں کے کام کیے ہوں گے، خیر کے بہت سے راستے سامنے آئے ہوں گے، تو ہم نے خیر کے کاموں میں اپنی رغبت دکھائی ہوگی، اپنا پیسہ خرچ کیا ہوگا، اپنے آپ کو لگایا ہوگا، تلاوت کی ہوگی، صدقہ و خیرات کیا ہوگا، نمازیں پڑھی ہوگی، ذکر و اذکار کیے ہوں گے، دعائیں مانگی ہوں گی، ہو سکتا ہے رات میں دو رات ہم نے ایک دو رکعت پڑھنے کی ہم نے کوشش کی ہوگی۔ جس پر آپ کا شوق ہے فرائض کی ادائیگی کے بعد، اس کو آپ مسلسل جاری رکھیں۔ کوئی ایک نیکی صحیح اپنے لیے لے لیں، کوئی ایک خیر کا دروازہ صحیح اپنے لیے اختیار کر لیں، جس کو جس طرف شوق ہے، جس کو جس طرف شوق ہے۔ ارکان اسلام، ارکان ایمان، اخلاق اسلام اور واجبات دینی اور واجبات دنیاوی، جو آپ پر واجبات آپ کے بیوی بچوں کو لے کر کے، آپ کے اپنے کام والوں کو لے کر کے ہوں، ان کی ادائیگی کے بعد، نمازوں کی، ارکان اسلام کی ادائیگی کے بعد، کوئی ایک نیکی جو آپ کی پسند کی ہو، اس کو لے کر مسلسل آپ اس پر عمل پیرا ہو جائیں، آپ اس کے پیچھے لگے رہیں، اس کو بار بار کرتے رہیں، ہو سکتا ہے یہ عمل آپ کی نجات کا ذریعہ بن جائے، ہو سکتا ہے یہ عمل دنیا و آخرت میں آپ کی کامیابی کا ذریعہ بن جائے، ہو سکتا ہے ایک چھوٹی سی نیکی اللہ کو راضی کر دے اور اللہ تعالیٰ اس کے بدلے کسی بندے کو جنت نصیب کر دے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نیکیوں کو، نیکیاں سمجھ کر کے، اس کی اہمیت کو جان کر کے، ہمیں عمل کرنے کی اللہ تعالیٰ توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم میں سے ہر کسی کو ایک دوسرے کی عزت و احترام کرنے اور ایک دوسرے کا جو مقام دینا ہے وہ مقام اللہ تعالیٰ ہمیں دینے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے خیر پر زندہ رکھے، اخلاق اسلام پر زندہ رکھے، جب موت دے تو اللہ تعالیٰ خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہمیں نجات دلائے، اور اللہ تعالیٰ مرنے کے بعد جنت الفردوس میں ہمیں جگہ نصیب فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلح لنا دين الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.